درود شریف پڑھیں، درود ابراہیم پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا سلام، يا برتنا یہ سلام تھے، پڑھ لیا تھا نا، یہ سلام کر لیا. اچھا جی، ٹھیک ہے. اچھا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وجم بدر ولينا ليس قال لله مدى. اللهم صل. درود شریف پڑھیں. جب بالکل جو ہے جب درود شریف پڑھیں نا، تو تصور کریں کہ اللہ کے نبی نے ہمارے لیے کیا کیا. ہمیں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، اسی سے اسلام کا بول بالا سہارا دیا ان کے نقش قدم نے، انہی کی توجہ انہی کے کرم نے، انہوں نے ہمیں اندھیروں سے نکالا، اسی سے اسلام کا بول بالا. انہوں نے ہمیں اندھیرے کی دنیا سے نکالا ہے، جہالت کی دنیا سے نکالا ہے. اور ایک بات یاد رکھنا، پوری جب ہم دنیا سے چلے جائیں گے، قیامت کا دن ہوگا، میزان کا دن ہوگا، کوئی بھی ہمارے لیے دعا نہیں کرے گا. سب بولیں گے یا نفسی یا نفسی یا نفسی. ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ہمارے لیے کریں گے یا امتی یا امتی یا امتی. تو ایسے نبی پہ درود شریف تو ہمارا حق ہے، ہمارے لیے فرض ہے. اور ایسے پڑھیں درود شریف، دل سے پڑھیں، تاکہ نبی کے بارگاہ میں جب پیش ہو تو بولا جائے کہ اس نے اتنے توجہ سے، اتنے اخلاص سے درود شریف پڑھا ہے. تو بھائی بہت ان کا احسان ہے ہمارے اوپر، اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے اوپر احسان ہے. تو بھائی بہت دل سے توجہ کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف بھیجیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وجم بدر علینا لیس کللہ مدعی. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وجم بدر علینا لیس کللہ مدعی. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الا اللہ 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 الا اللہ
illallah, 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 Allah, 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك. إلا الله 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 إلا الله الله إلا الله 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 الله إلا الله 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 الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل محمد تمام حضرات جو ہے اپنی آنکھیں بند رکھیں. دائیں کون ہیں, بائیں کون ہیں, آگے کون ہیں, پیچھے کون ہیں, آپ بالکل آپ نہ سوچیں. بس آپ یہ سوچیں اللہ کی ذات ہے اور آپ ہیں اور اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو دیکھ رہے ہیں. اور جو ہے جب ذکر کا محفل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمانوں کو کھول دیتے ہیں اور فرشتے تعریف کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور جنت میں اللہ نے ایسا ایک دروازہ رکھا ہے ذکر کرنے والوں کے لیے, جو ذکر کرنے والے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے, وہ ہنستے ہنستے اس دروازے سے داخل ہو جائیں گے. اگر آپ ضرب لگائیں گے ذکر میں, اور اللہ کا ضرب ذکر میں جب لگے گا, جب آپ دلوں میں ضرب لگائیں گے, اور اس نماز میں الگ ہی مزہ آئے گا. جب ضرب لگانے کے بعد آپ نماز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کیفیات بدل دیں گے اور توجہ ہوگا. ضرب لگا کے مطالعہ کریں گے تو الگ کیفیت ہوگا.
ٹھیک ہے نا. ہر چیز اللہ تعالیٰ بدل دیتے ہیں, دلوں کو اللہ تعالیٰ کھول دیتے ہیں. جب دل کھل جائے گا تو اللہ تعالیٰ سب چیزیں کھول دیں گے. امام شافعی, امام مالک, امام حنبل وہ پوری رات جو ہے مطالعہ کرتے تھے. لوگوں نے کہا حضرت آپ تشریف, آپ آرام کیوں نہیں کرتے, آپ سوتے کیوں نہیں ہیں, رات بھر آپ مطالعہ کرتے ہیں اور مختصر نیند کرتے ہیں. تو انہوں نے فرمایا لوگ تو اس نیت سے سو رہا ہے, اس نیت سے سو رہے ہیں کہ کوئی مسئلہ ہوا تو امام شافعی سے پوچھ لوں گا, ہاں امام مالک سے پوچھ لوں گا, امام حنبل سے پوچھ لوں گا. تو یہ سب یہ کہرت کہتے تھے کہ میں کس طرح سو جاؤں, اگر میں مطالعہ نہیں کروں گا, اگر میں مطالعہ نہیں کروں گا تو میں ان کو شرعی مسئلہ کیسے سمجھاؤں گا, جب میں پڑھوں گا نہیں تو شرعی مسئلہ کیسے سمجھاؤں گا اس کو, ان کو میں کسی سوال کا جواب کیسے دوں گا. لیکن امام ابو حنیفہ جو ہے پوری رات ذکر کرتے تھے, پوری رات ذکر کرتے تھے, اور جس وضو سے عشاء کی نماز پڑھتے تھے اسی وضو سے فجر کی نماز پڑھتے تھے. تو اللہ رب العالمین نے ان کے اس ذکر کے برکت سے دل اور دماغ اور فہم اللہ نے کھول دیا کہ اللہ نے ان کو امام اعظم بنا دیا. تو یہ ایسا عمل ہے کہ اللہ آپ کے دل دماغ کو فہم کو کھول دیں گے اور بس اللہ اور آپ ہوں گے. اللہ حق اللہ, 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 حق اللہ, اللہ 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 حق اللہ,
illallah hakallah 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا الہ الا اللہ جو اللہ کا نام ہے اس میں سارے آپ میزان دنیا کے ہر چیز ایک پلڑے میں ڈال دیں اور لا الہ کو ڈال دیں وہ سب سے زیادہ وزندار لا الہ کا پلڑا ہو جائے گا یہ نام کو نہ پہاڑ اپنے آپ کو رکھ سکتی ہے اس کی عظمت کو نہ دنیا کی کوئی چیز رکھ سکتی ہے لا الہ کا اگر لا الہ کو پہاڑ پہ رکھ دیا جائے بلند سے بلند پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا اس کا ضرب اگر صحیح پہاڑ پہ لگ جائے پہاڑ کے ٹکڑے ہو جائیں گے لیکن اللہ نے ہمارے اشرف المخلوقات بنایا اور اللہ تعالیٰ اس کے تاثیر ہمارے دلوں میں اتار رہے ہیں
Allah illallah, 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 illallah, Allah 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 illallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام ادا سے درخواست ہے کہ اپنی آنکھیں بند رکھیں, جب سے ذکر شروع ہوتا ہے آخر تک اپنی آنکھیں بند رکھیں, اور یہ نہیں سوچے دائیں کون ہیں بائیں کون ہیں آگے کون ہیں پیچھے کون ہے, بس یہ سوچے اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے, اللہ آپ کے سامنے ہے, آپ ہیں اور آپ اللہ کی ذات ہے اور کوئی نہیں ہے. شیطان طرح طرح کے وسوسے ڈالے گا, گھر کے وسوسے ڈالے گا, عجیب عجیب چیزیں ڈالے گا کہ چیخ کے کیا ذکر کر رہے ہو, آرام سے بھی کر سکتے ہو, چیخنے کی کیا ضرورت ہے, کون سے صحابہ نے چیخا ہے, کون سے بزرگ نے چیخا ہے. بھائی یہ صحابہ بزرگ سے سب سے ثابت ہے, ایسی بات نہیں ہے, لیکن شیطان کا کام ہے وسوسے ڈالنا. چونکہ میں نے آپ کو بتایا بی بی رحمت پہ بھی وسوسے ڈالے, بی بی حاضرہ سب کو وسوسے سے کام ہی وسوسے ڈالنا ہے, لوگوں کو الٹے راستے پہ لے کے جانا ہے, تو اس کے وسوسوں پہ آپ غور نہیں کریں. جہاں جہاں آپ کا آواز جا رہا ہے اللہ تعالیٰ وہاں اپنی رحمتیں برسا رہے ہیں, وہاں سے شیطان بھاگ رہا ہے اور اللہ کی ناراضگیاں اس جگہ سے کم ہو رہی ہیں اور اللہ کی رحمتیں اتر رہی ہیں. کیونکہ یہ ہمارا نام تو نہیں ہے نا بھائی, نہ ہم کسی انسان کا نام لے رہے ہیں, نہ ہم کسی اور حکومت کے اداروں کے نام لے رہے ہیں, ہم تو اس پورے جہاں کا بادشاہ ہے, ہم اس کو پکار رہے ہیں, الگ الگ طریقے سے پکار رہے ہیں, الگ الگ سلسلے ہیں, سب سلسلے کے قادریہ کے الگ ہیں, چشتیہ کے, نقش بندی, سہروردیہ کے, چونکہ چاروں سلسلے سے میرا تعلق ہے خلافت ملی تو میں چاروں سلسلے کا الگ الگ طریقے سے ذکر کروا رہا ہوں. تو یہ اللہ کا کرم ہے, ہمارے کوئی اوقات نہیں ہے, اللہ کا بہت بڑا کرم ہے جو اللہ رب العالمین ہمارے گنہگار زبان سے اس کا نام جاری کر رہا ہے. تو بھائی وسوسات پر نہ پڑیں اور بالکل توجہ کے ساتھ ذکر کریں, اور اللہ کے نام کو آج دل میں اتار کے جانا ہے, اللہ کے نقش کو دل میں اتارنا ہے اور معصیت سے دل کو صاف کرنا ہے, دنیا کے لالچ دنیا کی پریشانی سے دل کو صاف کرنا ہے. جو اللہ کا نام اب ضرب ڈالیں گے دل میں تو کبھی بھی کوئی پریشانی آئے گی, کوئی رنج آئے گا, کوئی غم آئے گا, تو آپ کے دل میں تسلی ہوگی میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور میرا اللہ میری مدد کرے گا. جیسے کہ پریشان حال بچہ جو ہوتا ہے اپنے باپ کو دیکھ کے اس کی ہمت آ جاتی ہے, ٹھیک ہے نا, تو اپنے باپ کو دیکھ کے کوئی محلے کا لڑکا اس کو مارتا تو آگے بولا ابو مجھے اس نے مارا ہے, اس کا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے اور باپ بولا چل بیٹا کس نے مارا میں تجھے دیکھتا ہوں, تو سینہ چوڑا کر کے چل رہا ہوتا ہے, بھلے باپ بےچارا اندر سے ڈر رہا ہوتا ہے کہ وہاں میرے کو مارنا پڑ جائے کہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن بیٹے کا سینہ چوڑا ہوتا ہے. تو اسی طرح ایک سہارا ہے ہمارا اللہ کی ذات جو ہے, جب ہم اللہ اللہ پکاریں گے اور اللہ کا ضرب دل میں لگائیں گے, ہمیں ہر وقت اللہ کی یاد میں مشغول ہوں گے, جب کوئی پریشانی آئے گی ہم بولیں گے یار اللہ میرا دیکھ رہا ہے, تو ہم یہاں وہاں بھاگیں گے نہیں, سب سے پہلے ہمارے اوپر جو ہے وہ چیز غالب نہیں ہوگی, وہ پریشانی ہم پہ غالب نہیں ہوگی, ہمارے ہاتھ پاؤں ڈھیلے نہیں ہوں گے, ہم گھبراہٹ میں نہیں آئیں گے, ہم بولیں گے یا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے, ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا, پریشانی ہوتا ہے نا کوئی کاروباری نقصان ہوتا ہے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے پریشانی سن کے, وہ اللہ پہ آپ کو یقین ہوگا, اللہ دل میں اتر جائے گا تو پھر اللہ تو دیکھ رہے, اللہ تو میرے مسئلے حل کرے گا, پھر آپ دیکھو اللہ تعالیٰ کیسے غیب سے مسئلے حل کرتا ہے. اسی کی کوشش ہے بھائی, ہمارے اندر ضرب نہیں لگ رہا, دل کالا ہو گیا, دل بالکل کالا ہو گیا, ضرب نہیں لگ رہا, اس کے اندر اللہ کا نام کا ضرب ہی نہیں لگا رہے ہیں, دل میں ضرب نہیں لگ رہا ہے, دل میں کالا ہو گیا, نا امیدی, اللہ کو سوچتے ہیں تو وہ دور نظر آتا ہے, اللہ دور نظر آتا ہے, اللہ یہ ہمارا حال ہو گیا ہے. آج ہم اللہ کو قریب لانے کی کوشش کر رہے ہیں, اللہ کو جو ہے اپنے دل میں اتارنے کی کوشش کر رہے ہیں, اللہ کا ضرب دل میں اتار رہے ہیں, کچھ بھی ہو جائے, دنیا طوفان آ جائے, طوفان آ جائے, سمندر ہمارے اوپر سے گزارا, میرے اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے, سمندر کا پانی اوپر سے چلا جائے گا, آگ لگ گئی ہے جلنے والے بولا یا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے, تو میری مدد کرے گا, اللہ تعالیٰ جو ہے آگ کو گزار دیں گے. اسی طریقے سے میرے بھائی کوئی پریشانی آئے گی صرف آپ بولیں گے یا اللہ
تو مجھے دیکھ رہا ہے مجھے کیا پریشانی ہے یا اللہ تو میرے حال کو دیکھ رہا ہے مجھے کیا پریشانی ہے تو میری مدد کرے گا یقین کریں بڑے سے بڑی پریشانی اللہ تعالیٰ دور کر دیں گے اللہ کو پکارے تو صحیح ہم اللہ کو اندر اتارے تو صحیح اللہ کی محبت کو ہم قرب کو حاصل کرنے کی کوشش تو کریں میرے بھائی جب اللہ کو ہم پکاریں گے نہیں ہم ملیں گے نہیں اب کوئی آپ کو جاننے والا ہے پڑوس میں اس کو آپ بولے بھائی آپ کے بڑے تعلقات ہیں پڑوس میں بہت بڑا منسٹر رہتا ہے یار آپ کے تو مسئلے حل ہو جائیں گے بھائی کیسے مسئلے حل ہوں گے وہ تو آپ کو جانتا تک نہیں آپ اس سے کبھی ملتے نہیں ہو تو بھائی میرے جب اس سے آپ ملو گے اس سے ملاقات رکھو گے روزانہ ملاقات کرو گے اٹھو گے بیٹھو گے تذکرے کرو گے فون میں بات کرو گے آپ پہ کوئی تکلیف ہوگی تو فوراً وہ کھڑا ہو جائے گا آپ دل کھول کے اس سے مدد مانگ سکتے ہو ہم اللہ کو پکاریں گے نہیں یاد ہی نہیں کریں گے تو ہمارا دھیان کہاں سے آئے گا اللہ کی طرف ہم کہاں سوچیں گے یا اللہ تو میرا مدد کرے گا کہاں ہم مصلی بچھا کے دو رکعت اللہ سے مانگیں گے کہ اللہ تو میرے پریشانی کو دور کر میرے حالات کو بدل دے ہمارا دھیان ہی نہیں ہے اللہ کے اوپر دنیاوی اسباب کے اوپر بھاگیں گے کسی چور کو پکڑیں گے کسی چمار کو پکڑیں گے ہیں بھائی کسی پولیس والے کو پکڑیں گے کسی کو پکڑ میرا مسئلہ حل کر دے ارے سب سے پہلے تو اس سے مانگو نا بھائی جو آسمان میں کیا دل میں بیٹھا ہوا ہے آپ کو اللہ آسمان میں نہیں ہے اللہ ہر جگہ موجود ہے اللہ آپ کے شہرک سے بھی قریب ہے لیکن قریب آپ ظاہر تو کرو جب پکارو گے تو آپ کو ظاہر ہوگا نا آپ بلاتے رہو گے تو اس کا نور آپ پہ جاری اور ساری ہوگا مقصد یہ ہے جن کو شیطان وسوسہ دے رہا ہے ان کو میں یہ جواب دے رہا ہوں تاکہ ان کے دل سے وسوسات کا جواب میں ان کو دے رہا ہوں تاکہ وہ سمجھ جائیں اور شیطان کو میری طرف سے جواب ہے ان کے لیے یا مؤمن اللہ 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 دائیں طرف یا مؤمن اور دل میں اللہ کا ضرب لگائیں گردن کو ٹن کریں جب یا مؤمن بولیں گے تو دائیں طرف یا مؤمن اور دل میں اللہ کا ضرب لگے گا ٹھیک ہے جی یا مؤمن اللہ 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 اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد صلیت علی
اللہم بارک علی محمد. جب درود شریف نے آپ بھی ساتھ ساتھ پڑھ لیا کریں تاکہ کیا پتہ یہ درود شریف, یہ والا درود شریف جو ہم پڑھ رہے ہیں ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما باوقت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. جتنا پڑھیں گے درود شریف پڑھیں گے تو ابراہیم علیہ السلام, جو درود ابراہیم پڑھے گا ابراہیم علیہ السلام جنت میں اس کے لیے ایک درخت لگا دیتے ہیں, اور جتنا اللہ کا نام لے رہے اس پہ 70 نیکیاں ہیں. الحمدللہ نیکیاں بھی, اجر بھی لکھا جا رہا ہے, گناہ بھی معاف ہو رہا ہے, اللہ آسمان سے تعریف بھی کر رہے ہیں. اس ذکر کے برکت سے ہمارے دل بھی بدل رہا ہے, ہمارے معصیت بھی دور ہو رہی ہے, ہمارے حالات بھی بدل رہے ہیں, اللہ تعالیٰ تعریف بھی کر رہے ہیں. اس کے آواز جہاں جہاں جا رہا ہے وہاں وہاں رحمتیں برس رہی ہیں, شیطان کی قوتیں کمزور ہو رہی ہیں, اس کا بھی الگ اجر ہے بھائی, اجر ہی اجر ہے. اس سے بڑا زبردست محفل کہاں ہو سکتا ہے. ایسے محفل کو تو فرشتے ڈھونڈتے ہیں, ذکر کے محفل کو فرشتے ڈھونڈتے ہیں, ایک دوسرے کو بلا کے وہ بھی شامل ہو جاتے ہیں, اور ایک ان کے پاس رجسٹرڈ ہوتا ہے, سب کا نام لکھتے ہیں کہ بھائی فلاں بندہ آیا, فلاں بندہ آیا, فلاں بندہ آیا. جب دعا ہوتی ہے مغفرت کے لیے اللہ تعالیٰ بولتے ہیں تم گواہ رہنا میں نے ان کی مغفرت کر دی. ایسا محفل کیسے ملے گا بھائی, کہاں ملے گا. ٹھیک ہے نا. یا مہیمن اللہ, یا مہیمن اللہ, یا مہیمن اللہ, یا مہیمن اللہ. یا مہیمن کا مطلب ہے نگہبان, اللہ ہمارا دھیان رکھنے والا, ہمارا خیال رکھنے والا, ہم پہ نظر رکھنے والا. یا مہیمن اللہ, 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 مہیمن اللہ, یا مہیمن اللہ, مہیمن اللہ, اللہم صلی علی محمد. یہ جتنے بھی نام ہیں سب کے اثرات ہوتے ہیں, کسی سے اللہ قلب کھولتا ہے, کسی سے اللہ رزق کی پریشانی دور کرتا ہے, کسی سے اللہ عزت بخشتا ہے, سب کے الگ الگ اثرات ہیں. یہ اس لیے کروا رہے ہیں اللہ تعالیٰ یہ سب صفات ہمارے اندر ڈال دے اور اللہ تعالیٰ ہمارے حالات کو بدل دے. یا عزیز اللہ, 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 یا عزیز اللہ,
Ya Azizu illallah. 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 Ya Azizu إلا الله يا عزيز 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 يا عزيز إلا الله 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 يا إلا الله يا عزيز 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 يا عزيز إلا الله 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 يا عزيز يا عزيز إلا الله يا عزيز يا عزيز إلا الله يا عزيز إلا الله يا عزيز إلا الله يا عزيز إلا الله يا عزيز إلا الله
Ya Jabbaru illallah, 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 illallah, Ya Jabbaru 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 illallah, illallah, Ya Jabbaru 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 illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala.
یا متکبر اللہ کا ضرب لگائیں گے یا متکبر سب سے بڑا سب سے بڑا سب سے بڑا سب کبریائی کا مالک سب زمین و آسمان اس دنیا کے بعد کے دنیا اس کے بعد کے دنیا تمام مخلوق چرین پرین درین سب کا جو ہے نا مالک ایک اللہ نے تتلی بنایا ہے ایسے تو کئی ہزار اللہ کی کاریگری ہے ایک تتلی بنائے جتنا اللہ نے رنگ ڈالا ہے اتنا رنگ تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کسی کاغذ پہ بھی نہیں ڈال سکتے کیا اللہ نے اس میں رنگ بنایا کیا خوبصورتی کیا جان کیا نظام کتنا بڑا کیا مصور ہے کتنی بڑی طاقت ہے کیا سوچ ہے تو سب سے بڑا ہمارے سوچ سے بڑا ہمارے دماغ ناقص جب ختم ہوتی ہے اس سے بھی بڑا سب سے بڑا اللہ ہے یا متکبر اللہ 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 تکبیر اللہ یا متکبر اللہ یا متکبر اللہ یا متکبر اللہ کبیر اللہ یا متکبر اللہ اللہم صلی علی محمد یا خالق کا ضرب لگائیں گے خالق مالک سب چیز کا اللہ تعالیٰ ہے پیدا کرنے والا اللہ ہے یا خالق اللہ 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 اللہ یا خالق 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 اللہ
Ya Khaliku illallah. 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 Ya Khaliku يا خالق إلا الله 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 يا خالق يا خالق إلا الله يا خالق إلا الله يا خالق إلا الله يا بارئ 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 الا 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 الله الا الله يا بارئ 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 الا الله
Ya Bariyu illallah. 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 Ya Ya Bariyu illallah. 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 Ya Ghaffaru Allah. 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 Ya Ghaffaru illallah. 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 Illallah. Ya Ghaffaru illallah. Ya Ghaffaru illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. تمام حضرات جو ہے اپنے زبان کو تالو سے لگا لیں, گردن کو دل کی طرف لے کے جائیں اور دائیں طرف تصور کریں کہ خانہ کعبہ سے ایک نور جو ہے اتر رہا ہے اور وہ آپ کے دل میں اتر رہا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کا دل پر نور ہو رہا ہے. اللہ رحم فرما. اللہ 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 صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرا مراقبہ کریں کہ آپ زبان کو وہی ترتیب ہے پہلے کی طرح اور سامنے ایک اللہ کا نور ہے, اللہ لکھا ہوا ہے اور اس سے ایک نور جو ہے نا نکل رہا ہے اللہ کا نام سے اور وہ نور آپ کے دل میں اتر رہا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کا دل پر نور ہو رہا ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد وعلى آل محمد باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تصور کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے, میرے سب حالات کو دیکھ رہا ہے, میرے سب پریشانی کو, ہر تکلیف کو دیکھ رہا ہے, اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اس کا تصور کریں, اس کا مراقبہ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مراقبہ محاسبہ کریں کہ ہم سے کیا کیا غلطی ہو رہی ہے اور ہم کہاں کہاں اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں اور کہاں کہاں اللہ کے بندے کو تکلیف دے رہے ہیں. اس کا مراقبہ کریں اور جو محاسبہ کریں اس کا اور دل میں توبہ کریں اور اپنے غلطیوں کو یاد کریں کیا کیا غلطی ہو رہی ہے, اس کا محاسبہ کریں. اللہ اکبر کبیرہ. اب جو ہے اپنے ذکر قلبی کرنا ہے, زبان کو تالو سے لگانا ہے اور دل میں جو ہے نا
اللہ اللہ کا ضرب لگانا ہے، یا تو اللہ ہو یا تو اللہ، زبان سے نہیں لگانا ہے، زبان کو تالو سے لگا کے گردن کو نیچے کر کے بالکل دل کے پاس لے جا کے دل میں اللہ اللہ یا اللہ ہو کا ضرب لگانا ہے، یہ ذکر قلبی ہے. میں تو خاک ہوں، مجھے خاک میں دبا دے، میرے نشاں بھی تو مٹا دے، مجھے کیا غرض نشانی سے جو میں تیرے راہ میں مٹا ہوں. بس اللہ کے راہ میں مٹ جانا ہے، اور جو ہے میں کو دل سے نکالنا ہے، جو میں کرتی ہے وہ میں جو ہے نا کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ اللہ ہے، میں کچھ بھی نہیں، سب کچھ اللہ ہے. پاس انفاس کریں، سانس لیتے وقت اللہ اور دل پہ ہو کا ضرب لگانا ہے، لیکن سانس سے لینا ہے. پاس انفاس، سانس لیتے وقت اللہ، دل پہ ہو کا ضرب لگائیں. صلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ الا اللہ، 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 لا إله إلا الله، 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 لا إله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله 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 اللہ کو بلائیں گے اور ہو پکاریں گے تو ہو کا جب آواز نکالیں گے تو تصور یہ کرنا ہے کہ سب ہمارے گناہ جو ہے معصیت جل رہا ہے غلط خواہشات غلط سوچ غلط حوس سب چیزیں جل رہی ہے اللہ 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 صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد و علی محمد لا ابراہیم ہو کو اپنے اندر سنبھالے اپنے رنگ بو کو مٹا دے سب کچھ ختم ہو جائے صرف تیرے اندر ہو رہ جائے اللہ خود کو فانی کرنا ہے صرف اللہ ہی کو دل میں اتارنا ہے جب انسان پریشان ہوتا ہے
سب طاقتیں سب چیزیں آزما لیتا ہے، کوئی راستہ اس کے پاس نہیں ہوتا۔ فرض کریں کہ ایک جگہ ایسا پھنس جاتا ہے، ویران جگہ ہے، نہ پانی ہے، نہ کوئی پانی پینے کی جگہ ہے، نہ کھانا ہے، سوارے بھی کوئی نہیں، وہ بندہ اکیلا ہے ریگستان میں اور اللہ کو پکار رہا ہے۔ مصیبت کے بادل میں ہم لوگ گھرے ہوئے ہیں، کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جس کے پاس جا رہے ہیں مدد کے لیے وہ دھتکار رہا ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ کو ہم پکارتے اس طریقے سے، تو ہی تو اللہ، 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 تو ہی تو تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو تو ہی تو اللہ، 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 تو ہی تو تو ہی تو اللہ، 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 تو ہی تو اللہ۔ جب انسان پریشان ہو کے اللہ کو پکارتا ہے اور اپنی تکلیف کے حالات میں، قرف کے حالات میں اللہ سے مانگتا ہے، جیسے چھوٹا بچہ پریشانی میں اپنے ماں باپ کو پکارتا ہے، اس طریقے سے اللہ کو پکارنا ہے۔ اللہ اللہ اللہ، اللہ اللہ اللہ۔ اللہ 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 اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم
Rahim innaka Hamid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Muhammad. Morak bhai maut kare, jo jo main bol raha hu soche wo aapke sath ho raha hai. Apni aankhon ko band kare, gardan ko dil ki taraf leke jaye, qalb ki taraf leke jaye. سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کیا کیا نعمت عطا کی تھی اور اللہ تعالیٰ کا میں کس طریقے سے نافرمانی کر رہا تھا. اور جو ہے کیا کیا میں نے اللہ کے نافرمانی کی. اب میں بیمار ہو گیا, بستر پہ پڑ گیا, موت کا وقت قریب آ گیا. عزرائیل علیہ السلام روح قبض کرنے کے لیے آ گئے. سکرات کا وقت ہے, جس میں کسی صحابہ نے پوچھا تھا یا رسول اللہ سکرات کا وقت کیسا ہوتا ہے. انہوں نے بولا کانٹوں بھری کانٹے کے اندر ریشمی کپڑا ڈال دو اور اس کو گھسیٹے اور جس طریقے سے ریزہ ریزہ ہوتا ہے اس طریقے سے جو ہے انسان بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے. موت کا جب جھٹکا آتا ہے انسان کے 200 رگ ٹوٹ جاتے ہیں, انسان کا خون خشک ہو جاتا ہے, پسینہ شروع ہو جاتا ہے. یہ وہ وقت میرے اوپر آج آ گیا ہے, میرا روح قبض کیا جا رہا ہے, کوئی مدد کرنے والا نہیں, کوئی بچانے والا نہیں. منہ سے کلمے کا بولا جا رہا ہے, منہ سے کلمہ نہیں نکل رہا. دنیا کی جو محنت کی ہے وہی محنت کے الفاظ نکل رہے ہیں. اب مجھے غسل دیا جا رہا ہے, اب مجھے قبرستان کی طرف لے کے جا رہے ہیں. اب مجھے قبر کے اندر اتار دیا گیا اور کافی ٹن مٹی میرے اوپر ڈال دی گئی. سب چھوڑ کے چلے گئے, اولاد بھائی سب چھوڑ کے چلے گئے, کوئی نہیں. اب منکر نکیر کے سوالات شروع ہونے والے ہیں. من ربو کا, من دینو کا, من رسولو کا, کیا جواب دوں گا. لا إله إلا الله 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 نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ. نفس و شیطان دونوں نے مل کر نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر چاہتا ہوں میں تیری پناہ چاہتا ہوں میں تیری پناہ. لا الہ الا اللہ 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 تیرے سوا محبوب حقیقی کوئی نہیں ہے ارے تیرے سوا محبوب حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں تیرے سوا مقصود حقیقی تیرے سوا مقصود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر
ارے اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر چاہتا ہوں میں تیری پناہ چاہتا ہوں میں تیری پناہ لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ لیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان فساحل یا الہی کل صوم بحرمت سید الابرار الساحل فساحل یا الہی کل صوب بحرمت سید الابرار ساحل الہی قلبی محجوب ونفسی معیوب وعقلی مغلوب وحوائی غالب وطاعتی قلیل ومعصیتی کثیر فکیف حیلتی یا ستار الغیوب واغفر ذنوبی کلها یا ستار یا غفار برحمتک یا ارحم الراحمین یا اللہ یا اللہ یا مالک دو جہاں اللہ ہمارے پریشانی کو دور کر دیجئے یا اللہ ہمارے پریشانی کو دور کر دیجئے یا اللہ ہمارے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ ہمارے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ ہمارے دل سے حسد کو نکال دیجئے یا اللہ ہمارے دل سے بغض کو نکال دیجئے یا اللہ ہمارے دل سے نفرت کو نکال دیجئے یا اللہ ہمارے دل میں محبت نصیب فرما دیجئے یا اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت نصیب فرما دیجئے یا اللہ صحابہ سے محبت نصیب فرما دیجئے یا اللہ اولیاء اکرام سے محبت نصیب فرما دیجئے یا اللہ میں پانچ وقت خشوع و خشوع نماز پڑھنے کا توفیق عطا فرما دیجئے یا اللہ میں پانچ وقت خشوع و خشوع نماز پڑھنے کا توفیق عطا فرما دیجئے یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا یا اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں یا اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں ایسے اعمال کرنے والا بنا دیجئے یا اللہ ہمارے گھر کے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ ہمارے گھر کے حالات کو بدل دیجئے اے اللہ ہمارے پریشانیوں کو دور کر دیجئے یا اللہ ہمارے تکلیفات کو دور کر دیجئے یا اللہ ہمارے دل میں سکون عطا کیجئے یا اللہ ہمارے دل میں سکون عطا کیجئے یا اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت پہ چلنے والا بنا دیجئے یا اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت پہ چلنے والا بنا دیجئے یا اللہ اس محفل میں جو بھائی ہے جن کی جو پریشانیاں ہیں اللہ ان پریشانیوں کو دور فرما دیجئے یا اللہ ان کے تکلیفوں کو دور فرما دیجئے ان کے جائز حاجات کو پورا فرما دیجئے یا اللہ اس ذکر کے برکت کو یا اللہ اس علاقے میں پھیلا دیجئے اس گھر میں پھیلا دیجئے اس شہر میں پھیلا دیجئے یا اللہ اس کے اثرات کو ہمارے دل میں اتار دیجئے اس کے اثرات کو ہمارے دل میں اتار دیجئے اس کے اثرات کو ہمارے زندگی میں اتار دیجئے اس کے اثرات کو ہمارے اولادوں میں اتار دیجئے یا اللہ جو بھائی پریشان ہیں یا اللہ اپنے زبان سے کہہ نہیں سکتے یا اللہ دل میں رو رہے ہیں اللہ فریاد کر رہے ہیں یا اللہ آپ ان کے پریشانوں کو دور کر دیجئے یا اللہ ان کے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ ان کے دکھوں کو دور کر دیجئے ان کے قرضوں کو رفع کر دیجئے یا اللہ ان کے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ تو آپ سے نہیں مانگے تو کس سے مانگے یا اللہ کون سے در جائیں یا اللہ کون سے گھر جائیں یا اللہ آپ نہیں دیں گے تو کون دے گا یا اللہ یا اللہ ہم آپ کے سامنے بھکاری بیٹھے ہوئے ہاتھ پھیلا کے یا اللہ ہمارے دل کے حالاتوں کو آپ جانتے ہیں یا اللہ ہمارے دل کے حالاتوں کو دیکھ کے یا اللہ ہمارے جو پریشانیاں ہیں ان کو دور کر دیجئے یا اللہ آپ نہیں کریں گے تو کون کرے گا یا اللہ آپ سے نہیں مانگے تو کس سے مانگیں گے یا اللہ آج یہاں سے اٹھے تو یا اللہ جھولی بھر کے اٹھیں یا اللہ آج یہاں سے اٹھے تو جھولی بھر کے اٹھیں یا اللہ خالی ہاتھ نہ جائیں یا اللہ ہمارے زبان میں وہ تاثیر کر دیجئے یا اللہ ہمارے زبان میں وہ تاثیر کر دیجئے تو یہ آپ کو پکاریں آپ سے مانگیں آپ قبول کر لیں یا اللہ آج ہمیں دے دیجئے یا اللہ ہمارے پریشانی کو دور کر دیجئے یا اللہ ہمارے خواہشات کو پورا کر دیجئے یا اللہ ہمارے حالاتوں کو بدل دیجئے یا اللہ اس ذکر کے برکت سے یا اللہ جتنی دیر ہم تجھے پکار رہے ہیں اللہ آپ کو ہم پکار رہے ہیں یا اللہ کسی وقت تو دل سے پکارا ہوگا یا اللہ
کسی وقت تو دل سے پکارا ہوگا یا اللہ، اس پکار کے صدقے میں یا اللہ، اس درود شریف کے صدقے میں یا اللہ ہمارے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ ہمارے پریشانی کو دور کر دیجئے یا اللہ، ہمارے تکلیفوں کو دور کر دیجئے یا اللہ، یا اللہ یا اللہ ہمارے دل کے حالاتوں کو دیکھیں یا اللہ ہمارے اعمال کو نہ دیکھ یا اللہ، ہمارے دل کے حالات کو دیکھ یا اللہ اگر آپ ہمارے اعمال کو دیکھیں گے کچھ بھی نہیں ہمارے پاس یا اللہ، ہمارے اعمال کو اگر آپ دیکھیں گے تو یا اللہ ہم کیا کریں گے، کہاں جائیں گے یا اللہ، ہمارے اعمال کو نہ دیکھیں یا اللہ، اپنے رحمت کو دیکھیں یا اللہ، اپنے کریمی کو دیکھیں یا اللہ اپنے رحیم کو دیکھیں یا اللہ، ہمارے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ، ہمارے حالات کو بدل دیجئے یا اللہ، یا اللہ ہمارے دل کے یا اللہ ہمارے ہدایت کے دروازے کو کھول دیجئے یا اللہ ہمارے ہدایت کے دروازے کو کھول دیجئے یا اللہ ہمارے گھروں میں ہدایت کے دروازے کھول دیجئے یا اللہ، ہمارے اولادوں کو ہدایت نصیب فرما دیجئے یا اللہ، برائیوں سے بچا دیجئے یا اللہ ہم نہیں بچ سکتے، اللہ آپ ہمیں بچا دیجئے نا، یا اللہ ہم نہیں بچ سکتے، آپ ہمیں بچا دیجئے نا، یا اللہ آپ تو ہر چیز پہ قادر ہیں یا اللہ، اللہ آپ کن کہتے فیکون ہو جاتا ہے یا اللہ، ہمارے معاملات کو دیکھ لیجئے یا اللہ، ہمارے معاملات کو دیکھ لیجئے یا اللہ تمام مسلمانوں کا عزت نصیب فرما یا اللہ، جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ، جہاں جہاں مسلمان مار کھا رہے ہیں اللہ ان کی دستگیری فرما یا اللہ، جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں یا اللہ، ظلم ظالم ظلم کر رہے ہیں اللہ ان کے ظلم کو توڑ اللہ، یا اللہ کوئی غازی بھیج یا اللہ ہمارے لیے جو ہمارے رہنمائی فرمائے یا اللہ، ہمارے مسلمانوں کے حال پر رحم فرما یا اللہ، یہ سب ہمارے گناہوں کی وجہ سے یا اللہ ہمیں معاف کر دے یا اللہ مسلمانوں کی عزت نصیب فرما، ذلت سے بچا یا اللہ، ہمارے معصوم بچوں کو مارا جا رہا ہے یا اللہ ہم کچھ نہیں کر سکتے یا اللہ، ہم کچھ نہیں کر سکتے یہاں پر یا اللہ، صرف باتیں کرنے کے علاوہ یا اللہ ہم کچھ نہیں کر سکتے یا اللہ تو اپنے فرشتوں کو بھیج یا اللہ ان کو نیست و نابود فرما یا اللہ، معصوم بچوں کی معصوم بچوں کی حفاظت فرما یا اللہ، ہمارے ماں بہن ہمارے ماں بہنوں کی عزت کی حفاظت فرما یا اللہ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین آمین آمین برحمتک.